سمات برادری کی طرف سبھی مہنوں تمہارا محبوب ہے عاشق ترجی کرے امام کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو کاج سجائی دا آغن ائی سجے الہی کی گر کرے بارا کا عالم گھرائے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی عزت پاک رکھے بدھا ائی بدھا جو موقع نصیب سدا دوستو عزیزو ہنا پر سلام دو رہے جتے نواں فتنہ نواں نظریہ نئیو نئیو سوچوں نئیو نئیو ڈالیوں جنم وٹن پیوں اوتے اللہ سی جل شان ہو جی ذات برکات جے کے چاہے توفی کرے زاد فضل اللہ یوتی من یشا یا اللہ جو فضل رب کی مرضی آ جے کے بڑے کر کے دے اوے نوجوان ہوے ولوا خوش نصیب آہن جے کے ہاں ہاں کرے کدی کے دنیا بھی ذاتی مقصد جے لایا ہے بلکہ محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام جی ذکر جی پرچار جی لا ہیرو ہو تو انتظام دار تھا دوستو عزیزو موقع پہلیا خطیب علیہ السلام مجاہد علیہ السلام بہترین مدرس استاد و استاد علماء حضرت علامہ مولانا سائنس علامہ مفتی احمد علی سکندری صاحب دامت برکات العالیہ بہترین ائی جوشی کے انداز میں تاج محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو ذکر پاک کو بدایو ائی حالات حالات